یہ جی ماشاءاللہ عزیز کر فارم کے اوپر آج جانوروں کے جن دوستوں کے سینگ کا بولا ہوا ہے ان کے سینگ بھی بنیں گے، اور جو جانور ہمارے پاس پلائی کے اوپر ہیں اور جن کے کھر بننے والے ہیں ان کے آج کھر بنا رہے ہیں، یہ چیک کریں، ویڈیو آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں. یہ ویڈیو میں نے کچھ جانوروں کی بنائی ہے، ادر وائز الحمدللہ عزیز کر فارم کے اوپر جتنے بھی جانور ہیں ان تمام کے آج جو ہے ناخن بنیں گے. آج اگر کمپلیٹ ہو گئے تو آج، اگر صبح کچھ رہ گئے تو پھر صبح، تو ان شاء اللہ تعالیٰ یہ سارے کمپلیٹ کریں گے ہم. تو بہترین موسم ہے ابھی، کیونکہ ابھی نہ گرمی ہے نہ سردی اتنی زیادہ، نہ گرمی ہے اتنی زیادہ، تو ایک بہترین ٹھنڈا میٹھا موسم جسے بولتے ہیں وہ چیز ہے. اس میں اب کھر بنیں گے، اس کے بعد ان کو گرمنگ ہوگی، اس کے بعد جو ہے ان شاء اللہ تعالیٰ ایک ویکسینیشن ہے تو ایک جو ڈیورمنگ ہے ہماری وہ قربانی کے قریب جا کے ہو جائے گی، اور ان شاء اللہ تعالیٰ تب تک ڈلیوری کا ٹائم شروع ہو جائے گا. تو اپنا بچڑا پرووائڈ کرنا چاہیں تو اس کے فارم پہ رابطہ کر سکتے ہیں. بہترین پیکج ہے ہمارا، سب سے سستا پلائی کا 13,500 روپئے لے رہے ہیں، بہترین سروس ہے، اور الحمد للہ جانور آپ کے پلائی ہو رہے ہیں ڈیلی بیس پہ. دوستوں کو اپڈیٹ کیا جاتا ہے، نظر کرنا چاہیں بنے، ہمیں خوشی ہوگی آپ کو عزیز کے فارم پہ دیکھ کے. تو الحمدللہ یار دیکھ چاہو دیتا تیرا خریدا ہی ہے نا، بہترین نہیں کیتا انہوں نے، ہو رہا ہے سارا سسٹم ہمارا پلائی کا. ابھی اللہ کا شکر ہے کہ ہمارے جتنے بھی جانور ہیں پلائی کے لیے پورے پاکستان سے آئے ہوئے، وہ سارے کے سارے تندرست اور فٹ فاٹ ہیں. تو پیچھے ٹائم کم ہے، تقریباً آپ کہہ لیں کہ 2 مہینے پڑے ہیں ہمارے پاس، کیونکہ قربانی سے تقریباً مہینہ پہلے جو ہے ہمارے ڈلیوریوں کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے. تو پچھلے 2 مہینے بچے ہیں، تو جو دوست بھی اپنا بچہ پرووائڈ کے لیے دینا چاہیں تو موسٹ ویلکم، آپ رابطہ کریں، بھیجیں اپنا جانور عزیز کیٹل فارم پہ. اور یہ جی ہماری آج کی نیو انٹری، یہ ہمارے دوست ہیں جی فہیم صاحب، ڈین مارک سے، کراچی سے بلانگ کرتے ہیں پاکستان میں. یہ بچڑا انہوں نے آن لائن پرچیز کرنے کے بعد ڈلیور کروایا ہے عزیز کیٹل فارم پہ. چیک کریں ماشاء اللہ بچڑا بڑا پیارا ہے، جالندہ آف کلر کے لحاظ سے بھی چولستانی بریڈ ہے. تو جو دوست بھی آپ بچڑا لے رہے ہیں ان سے ریکویسٹ ہوتی ہے کہ بچڑا تھوڑا سا اچھا لیں، جان میں لیں، تو کیونکہ پیچھے ٹائم بہت کم ہے، پیچھے 2 مہینے رہ گئے ہمارے پاس صرف پلوائی کے. تو 2 مہینے کے بعد جو ہے ہمارے 2 مہینے سے پہلے ہی جو ہے وہ ہمارے جانور ڈلیور ہونا شروع ہو جاتے ہیں، یعنی قربانی کی سے 1 مہینہ پہلے جانور جانا شروع ہو جائیں گے ہمارے. تو جو دوست بھی اپنا بچڑا پلوائی کے لیے دینا چاہیں وہ رابطہ کریں عزیز کیٹل فارم پہ. عزیز کیٹل فارم ویلکم کرتا ہے اپنے آنے والے تمام نئے بچڑوں کو، خوش آمدید کہتا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فہیم بھائی نے جس مسئلے کے لیے اللہ تعالیٰ اس بچڑے کو اس مسئلے میں قبول و منظور فرمائے، اور اللہ تعالیٰ عزیز کیٹل فارم کے اوپر جو رونقیں ہیں ان میں بھی اضافہ فرمائے، اور ہمارے پاس آنے کا جو مسئلہ اللہ تعالیٰ اس میں بھی ہمیں بھی کامیابی عطا فرمائے. یہ جی ماشاء اللہ اشرف صاحب کی امریکہ سے یہ تینوں بچھڑیاں جو ہیں یہ اشرف صاحب کی ہیں، یہ نعیم صاحب سے سانگڑ سے، یہ نعمان صاحب کی آگی ماشاء اللہ، اور یہ نعیم صاحب کی گائے کا بچھڑا، یہ بھی ماشاء اللہ بہترین ہے. اور یہ جو ہے یہ جلال صاحب کا آ گیا ماشاء اللہ بہترین اور کلاس، اور یہ ساتھ جو ہے یہ ساج شیخ صاحب کا حیدرآباد سے، یہ ماشاء اللہ یہ بھی ساجد بھائی کا، اور یہ ہماری ڈیری ڈریم کے آگے بچھڑے. یہ چھوٹی بچہ پارٹی ساری ڈیری ڈریم کی ہے، اور جو بڑے ہیں یہ ہمارے 2024 کے ہیں. یہ ماشاء اللہ، اور یہ جو ہیں یہ چاچا سعید ہے بابے وریدانوں پہ، جی تار کے پانی بھرے بابے وریدانوں پہ، ادھر پانی بھر دے وے. اور یہ جی یہ ڈیری ڈریم کی ماشاء اللہ گائے آ گئی ہماری، یہ تندرست اور فٹ فاٹ ہیں سارے کے سارے جانور، اور ماشاء اللہ اور یہ جی سفیان امیر صاحب کا، اور یہ ہمارے پاس جو نیا بچڑا آیا ہے یہ خالد بھائی ہیں جی کراچی سے، یہ ماشاء اللہ ان کا ہے. اور یہ لقمان صاحب کی بچڑی آ گئی، اور یہ عابد صاحب کی بچڑی آ گئی، اور یہ نعیم صاحب سنگھ سانگڑ سے، یہ ان کی آ گئی، اور یہ نعمان صاحب کی گائے. چلو باہر آؤ،
یہ نعمان بھائی کی ماشاء اللہ، اور یہ بھی آ گئی اشرف صاحب کی، اور یہ جو ہے یہ بچہ جو ہے یہ ہمارے پاس نیا آیا ہے، یہ فہیم صاحب کا، ڈنمارک میں ہوتے ہیں وہ۔ یہ جنید صاحب کا آ گیا بچڑا ماشاءاللہ، یہ بھی ہمارے پاس نئے آئے ہیں۔ اور یہ آ گیا علی صاحب کا ٹیگ نمبر 37، اور یہ عطاء الرحمان صاحب فرام گجرانوالہ سے، یہ ماشاءاللہ ہیوی بل ہے ماشاءاللہ ان کا اپنا قربانی کے لیے۔ یہ آ گیا جی فرق بھائی کراچی سے، اور یہ آ گیا جی لقمان صاحب کے۔ یہ بڑے بچڑے جو ہیں ان کو اسپیشل کے اوپر ہیں، اور اسپیشل کے جتنے بھی جانور ہیں ان کو ونڈا ڈال دیا ہے، یہ بھی ماشاءاللہ کھا کے پیٹ شیٹ بھر کے بیٹھے ہوئے ہیں مزے سے۔ یہ چیک کریں ماشاءاللہ، یہ آ گیا جی محسن صاحب یو کے سے، یہ آ گیا عبد الباسط صاحب کا ماشاءاللہ، اور یہ فرحان صاحب فرام کوریا سے۔ یہ بھی اسپیشل کے اوپر مزہ صاحب کا آ گیا کراچی سے، اور یہ آ گیا توصیف صاحب کا ڈبو، اور یہ جو ہے یہ ملک شبیر صاحب فرام کراچی سے۔ یہ محسن صاحب کا آ گیا کراچی سے، شبیر صاحب لاہور سے ہیں جی، یہ محسن صاحب کراچی سے آ گیا، یہ دانیال صاحب ملتان سے، ان کا لال بادشاہ، اور یہ آ گیا جی فیصل صاحب کے، یہ ماشاءاللہ چیک کریں پیچھے سے گلائیاں ان کی، یہ چیک کریں ماشاءاللہ، یہ دونوں ان کے برہمن آ گئے۔ اور یہ آ گیا شمیم صاحب کنیڈا سے، اور یہ آ گیا جی صدیق اکبر صاحب کا، یہ صدیق اکبر صاحب کا آ گیا جی، اور یہ جو ہے یہ نعمان احمد صاحب کی گائے آ گئی، یہ آ گئی فہد صاحب کی کراچی سے، یہ بھی نعمان احمد صاحب کی آ گئی ماشاءاللہ، یہ آ گئی فہد، یہ حمدان بھائی کی، سوری یہ حامد صاحب کی بچڑی ہے جی، حامد صاحب کی کراچی سے، یہ عابد صاحب کا بچڑا آ گیا، اور یہ آ گیا جی اشرف صاحب امریکہ سے، اور سوری زبیر شیخ صاحب کراچی سے، یہ آ گیا توصیف صاحب کا چیتا، یہ 229 نمبر، یہ چیک کریں ماشاءاللہ بڑے لگن سے لگے ہوئے ہیں ماشاءاللہ جانور۔ یہ آ گیا ڈاکٹر غلام فریض صاحب کا حیدرآباد سٹی سے، اور یہ جو ہے یہ آ گیا 109 نمبر، یہ سلیمان صاحب کا، محمود صاحب کا آ گیا، یہ آ گیا علی صاحب کا سیالکوٹ سے، یہ بھی علی بھائی کا آ گیا سیالکوٹ سے، یہ جنید صاحب کی آ گئی، اور یہ جو ہے یہ فہد صاحب کی آ گئی بچھڑی، اور یہ فیضان صاحب کی آ گئی، یہ جو ہے یہ جنید صاحب کی آ گئی دوسری بچھڑی، اور یہ حسن صاحب کا آ گیا، یہ رانا صاحب فیصل آباد سے، اور یہ جو ہے یہ میرے خیال میں فہیم صاحب کا آ گیا، اور یہ جو ہے یہ بھی رانا صاحب کا فیصل آباد سے ماشاءاللہ، یہ علی صاحب کا آ گیا سیالکوٹ سے پٹیلا، اور یہ ہے جی لیاقت صاحب فرام مسکت سے پاکستان میں امریکے سے، یہ فرحان صاحب عرفان صاحب فرام گجرانوالہ سے، اور یہ شیخ زبیر صاحب کا آ گیا بچڑا ماشاءاللہ، یہ عبد الباسط صاحب کا آ گیا جہلم تینا، یہ بھی عبد الباسط صاحب کا آ گیا جی ماشاءاللہ، چیک کریں بیک سے اس کو گلائی چیک کریں، یہ پچھلے سال جو ہم نے فیٹنگ والے رکھے تھے یہ ان میں سے لیا تھا،
پچھلے سال کوئی بانی پہ نہیں گیا تھا، اس کو لے آئے تھے وہ 2023 کے لیے، یہ ساتھ اس کے آ گیا ہمارے جو ہیں شیخ زبیر صاحب کا کراچی سے، یہ عرفان بھائی کا گجرا والا سے، اور یہ لال نکرا آ گیا فیصل صاحب کا، اور یہ آ گیا جی فرق بھائی کا پشاور سے۔ چیک کریں فرق بھائی لگا ہوا ہے ماشاءاللہ، پیچھے سے بھی چیک کریں گلائی پکڑ لیا ہے، اور یہ آصف صاحب اسلام آباد سے، اور یہ بھی فیصل صاحب کا آ گیا، اور یہ حسن صاحب کا آ گیا، اور یہ جو ہے یہ یامین صاحب کا لڈو۔ تو یہ یامین صاحب کا آ گیا، یہ محمد صاحب کا آ گیا 44 نمبر ٹیگ، یہ نوید بیگ صاحب کا آ گیا ماشاء اللہ، اور یہ آ گیا جی محمود صاحب کا، اور اس کے ساتھ یہ جو ہے یہ سعید طارق سعید صاحب کراچی سے، یہ نذیر بیگ صاحب فرام کراچی سے، یہ ریاض انصاری صاحب فرام کراچی سے، یہ آ گیا حذیفہ صاحب کا کراچی سے، یہ فہیم صاحب کا کراچی سے، یہ اطہر صاحب کا کراچی سے، اور یہ سفیان نویز صاحب کا آ گیا، یہ ان کا حیدرآباد سٹی سے ہیں، یہ جنید صاحب کا کراچی سے، اور یہ جو ہے یہ علی بھائی کا کراچی سے، اور یہ جو ہے یہ بھی جنید صاحب کا، اور اس کے ساتھ یہ آ گیا جی عبدالباسط صاحب کا پانڈا، یہ عامر خان صاحب فرام پشاور سے۔ چیک کریں عامر بھائی ماشاء اللہ بڑی ٹور میں کھڑا ہے ماشاء اللہ، اب بھی لگا رہا ہے یہ ماحول میں رچ بچ رہا ہے یہاں سے، یہ بھی ہمارے پاس نیا ہے۔ تو یہ آ گیا جی یہ ذوالفقار صاحب کا، یہ فیصل صاحب کا آ گیا، اور یہ جو ہے یہ عابد صاحب کا آ گیا، اور یہ جو ہے یہ بچھڑا آ گیا جی ہمارے دوست ہیں جی ساجد شیخ صاحب، یہ انہوں نے لیا 164 نمبر ٹیگ، یہ بھی آ گیا ریاض انصاری صاحب کا کراچی سے، یہ فرحان صاحب کا فردین صاحب فرحان صاحب، تو یہ ان کا آ گیا 181 نمبر ٹیگ، شہباز صاحب فرام پیرس سے، یہ ماشاء اللہ ان کا آ گیا، اور یہ آ گیا جی شیخ افتخار صاحب پنڈی سے، اور یہ جو ہے یہ مبین صاحب کا آ گیا پنڈی سے، اور یہ آ گیا جی رانا خواص صاحب کا کراچی سے، اور یہ عزیز کا فارم کا اپنا آ گیا، یہ شہزاد صاحب کا کراچی سے آ گیا، یہ بھی ساجد شیخ صاحب کا آ گیا جی حیدرآباد سٹی سے، یہ 29 نمبر ربی صاحب کا، یہ آ گیا جی جلال صاحب کا، اور یہ عاشر صاحب کا، یہ چیک کریں عاشر بھائی لم لیٹ ہوا ہوا ہے، جیسے رات یہ جاگتا رہا ادھر ڈیوٹی پہ تھا، یہ دونوں جی عاشر صاحب کے آ گئے، ونڈا کھایا ماشاء اللہ، اسپیشل کے جتنے جانور ہیں ماشاء اللہ ونڈے سے ہی پیٹ بھر جاتا ہے، تو پھر مزے سے لیٹے ہیں مارتے ہیں، یہ انجوائے کرتے ہیں لائف کو۔ یہ عدنان صاحب جرمن سے، توصیف صاحب کا کراچی سے، اور یہ جو ہے یہ 41 نمبر کلیم صاحب کا، اور یہ آ گیا جی ہمارے دوست ہیں جی اللہ نام نہ بلائے، یہ ندیم ربانی صاحب، یہ ندیم ربانی صاحب کا آ گیا کراچی سے، یہ اپی عظمت صاحبہ کا آ گیا، اور یہ آ گیا جی
150 نمبر ٹیگ سلیمان صاحب کا، یہ 9 نمبر ٹیگ سلیمان صاحب کا کراچی سے، یہ لاہور سے جی نویس علی صاحب، علی بھائی ہیں جی، یہ لاہور سے ماشاء اللہ، ان کے آگے پٹیلے، یہ چیک کریں، یہ ابھی بھی ونڈا اس کے آگے پڑا ہوا ہے، یہ ہے جی اسد صاحب کا، بھیڑ بالی ہے اور ونڈا ابھی بھی پڑا ہوا ہے اس کے سامنے، اور یہ جی یہ بھی علی صاحب کا لاہور سے، اور یہ بھی علی صاحب کا آ گیا ماشاء اللہ، یہ بھی ماشاء اللہ جب آیا تھا ہمارے پاس چھوٹا سا تھا، اور یہ تو دودھ پیتا تھا، اتنی یہی تھی اس کی، یہ بھی 2024 کے لیے ہے ہمارے پاس، یہ 2024 کی قربانی پہ دو دانت ہوگا، والی صاحب کا یہ آ گیا جی نوید بیگ صاحب، اور سوری نوید صاحب فرام لاہور سے، اور یہ آ گیا جی ماجد صاحب یو کے سے، اور یہ آ گیا جی ماجد صاحب کے دوست ہیں جی، یہ ہوتے ہیں سعودی عربیہ میں، ثاقب صاحب، یہ ماشاء اللہ ان کا آ گیا، یہ کلیم صاحب کا آ گیا کراچی سے، یہ اسد صدیقی صاحب کی جوڑی آ گئی، یہ جی ماشاء اللہ، اور یہ جو ہے یہ علی صاحب کا آ گیا، یہ بھی علی صاحب کا آ گیا، اور یہ جو ہے یہ بھی علی صاحب کا سیالکوٹ سوری لاہور سے، اور یہ نعمان صاحب کا آ گیا۔ تو چھوٹی سی ویڈیو میری، اس کو لائک بھی کرنا ہے، شیئر بھی کرنا ہے، باقی دعاؤں میں یاد رکھنا ہے، زندگی رہی تو صبح ملیں گے ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔